اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ پاک کے نام سے جو بڑا ہی مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ناظرین، کل ایک ویڈیو بنائی اور اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد بہت سے دوستوں کے فون میسیجز اور واٹس ایپ پہ جو میسیجز آئے کہ آپ بہت اچھا کیا، اس کی ضرورت تھی کہ جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہاں پہ امداد اور آنے والے وقت میں ان کو کھانے پینے، رہائش یا باقی کسی بھی معاملے میں اگر اسسٹنس یا امداد کی ضرورت پڑتی ہے تو اس میں ہم سب کو مل کے رول پلے کرنا چاہیے۔ سب سے بڑی خوشی کی بات میرے لیے یہ، اور میں خراج تحسین بھی پیش کروں گا، پاکستانیوں کا ہب جو روٹی ہل ماسک ہے، انہوں نے ایک اس ویڈیو کے بعد ایک فنڈ جو ہے وہ قائم کیا ہے اسٹوڈنٹس کے لیے، اور جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے میں سمجھتا ہوں آپ سب کو بھی روٹی ہل مسجد کی جو انتظامیہ ہے ان کو اور جتنے بھی لوگ اس میں شامل ہوں گے ان سب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے، اور میرا مقصد جو ہے ان کو خراج تحسین پیش کرنے کا یہ ہے کہ کوئی بھی بندہ اگر اس کام میں آگے بڑھے اور ایک سٹیپ لے تو اگر ہم تھوڑے سے اچھے الفاظ ان کے لیے استعمال کریں تو میرے خیال میں اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ تو روٹی ہل مسجد کی انتظامیہ اور تمام وہ لوگ جو اس فنڈ کا حصہ ہوں گے، اس میں شامل ہیں، ان تمام لوگوں کا میں بہت مشکور ہوں، ممنون ہوں، بلکہ جتنے بھی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں اور کمیونٹی کے اور لوگ جو اپنی اپنی کیپیسٹی، اپنی اپنی حیثیت کے مطابق جہاں جہاں ہو سکے وہ اسٹوڈنٹس کی یا مستحق لوگوں کی نہ صرف آسٹریلیا میں بلکہ پاکستان میں بھی جو ہے وہ مدد کر رہے ہیں، ان تمام لوگوں کا میں بڑا ہی مشکور ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے اور توفیق دے کہ آپ جو مستحق لوگ ہیں ان کی نہ صرف مدد کر سکیں بلکہ ان کو کسی بھی مشکل کے وقت میں ان کا سہارا بنے، اور بے شک اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم ہے ان لوگوں پر جو کسی مجبور، لاچار، نہ سہارا بنتے ہیں۔ اور روٹی ہل مسجد کی ایک بار پھر میں جو ہے وہ کہوں گا کہ انہوں نے یہ سٹیپ کیا ہے، جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں اسپیشلی خواتین اور جو فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں اور میل اسٹوڈنٹس ہیں، وہ روٹی ہل مسجد کا جو انتظامیہ ہے ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، اور جو مخیر حضرات ہیں وہ ان کا جو اکاؤنٹ ہے اس اکاؤنٹ کی اکاؤنٹ کا نمبر اور ڈیٹیل آپ ہماری ویڈیو میں نیچے دیکھ رہے ہوں گے، اور میں کوشش کروں گا کہ انتظامیہ کے ایک آدھ فرد کا جو نمبر ہے وہ بھی آپ کو دوں تاکہ آپ اس ویڈیو کی وسادت سے آپ جہاں تک ہو سکے اس کو، ویڈیو کو شیئر کرنے میں جو ہے وہ کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ بھی کہوں آپ کو، آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے ہمارے پلیٹ فارم سے نہ صحیح آپ کی آئی ڈی پہ کچھ لوگ موجود ہوں، وہ جب آپ شیئر کریں ویڈیو ان تک پہنچے اور وہ لوگ جو ہیں وجہ سے اس مجبوری کے عالم میں اس انتظامیہ سے رابطہ کرنے میں جو ہے وہ کامیاب ہوں اور ان کے مسائل یا ان کی پرابلمز جو ہیں وہ حل ہو جائیں۔ تو بالکل ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، یہ میں ضرور کہوں گا، اور امید کرتا ہوں کہ جس طرح روٹی ہل مسجد والوں نے یہ سٹیپ لیا ہے اس طرح اور لوگ بھی جو ہے وہ ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے، اور یہ ضروری نہیں کہ روٹی ہل تھوڑا سا دور ہے، آپ اوبن میں، لکمبا میں یا کیمپسی میں یا سٹی میں یا کسی بھی ایریا میں ہیں، ایک بڑا جو اسٹیشن ہے وہ ہے روٹی ہل اور مسجد ہے، وہاں پہ بہت سے انتظامات ہیں ان کے، وہ لوگ بڑے منظم طریقے سے کام کر رہے ہیں، اور میں چاہوں گا کہ آپ اگر پرسنل کیپیسٹی سے بھی کر رہے ہیں اس میں بھی کوئی غلط بات نہیں، لیکن ان کے ساتھ اگر آپ شامل ہو سکتے ہیں تو مخیر حضرات کو میری اپیل ہوگی کہ وہ ان کے ساتھ شامل ہوں، اور اس جو ایک افراتفری کا عالم ہے اور یا ایک وبا کہہ لیں، کچھ بھی کہیں اس کو، کسی چیز کا بھی نام دیں، یہ جو حالات بنے ہوئے ہیں ان حالاتوں میں اگر ہم مل کر ایک دوسرے کا ہاتھ بٹائیں، مل کر ہم کوشش کریں تو یہ ایک صدقہ جاریہ تو ہے ہی ہے، اللہ کی نظر میں ہو سکتا ہے آپ کا ایک اٹھا ہوا قدم آپ کی مغفرت اور آپ کی آخرت کے لیے کافی ہو۔
उम्मीद करता हूँ फिर किसी नई वीडियो और किसी नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। जहाँ रहें खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अल्लाह ताला आपको और मुझे मजबूर, लाचार और बेबस लोगों की मदद करने वालों में रखे, और अल्लाह ताला आपके और मेरे रिस्क में इजाफ़ा करे ताकि हम अल्लाह के उन बंदों की मदद कर सकें, उन लोगों का सहारा बन सकें जिन पे किसी वजह से कोई बीमारी है या किसी भी वजह से बुरे हालात का वो लोग शिकार है। अल्लाह हाफिज़।